بھارتی کرکٹر گوتم گمبھیر نے پاکستان کے خلاف پھر ہرزہ سرائی کرتے ہوئے کہا کہ ہمسایہ ملک سے تمام رابطے منقطع کر دیے جائیں۔ دہلی سے تعلق رکھنے والے بیٹسمین گوتم گمبھیر نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ اگر پاکستان سے کرکٹ روابط منقطع کرنے سے بھارتی مقاصد پورے نہیں ہوتے تو میری رائے میں تمام شعبوں میں پاکستان کا بائیکاٹ کیا جائے، جس میں فلم، میوزک اور دیگر شعبے بھی شامل ہو۔ گوتم گمبھیر نے کہا کہ کسی بھی پاکستانی کو بھارت میں پرفارم کرنے کی اجازت نہیں ملنی چاہیے۔ خیال رہے کہ بھارتیوں کی جانب سے ایسے بیانات شاہد افریدی کی کشمیر کے حوالے سے ٹویٹ کے بعد سامنے آ رہے ہیں، جس میں انہوں نے کشمیر میں بھارتی فوج کے مظالم کے خلاف آواز بلند کی تھی۔ سبسکرائب ٹو آور چینل پاکی لنکس نیوز، آلسو شیئر اینڈ لائک دی ویڈیو۔